बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। नाम है नरेंद्र और काम है सरेंडर। ये भारत में मेन नारा बन गया है। सब लोग यही बात कर रहे हैं कि नरेंद्र मोदी का सरेंडर उन्हें पसंद नहीं आया। भारत के अंदर नरेंद्र मोदी की जो दुर्गत बनी है, उसके बाद नरेंद्र मोदी पहली मर्तबा मीडिया पे सामने आए। उन्होंने कौम के साथ बातचीत की। नरेंद्र मोदी की जो तकरीर थी, तकरीर तो एक जगह पे बड़ी जज्बाती तकरीर थी, उसमें बड़ी जज्बाती बातें की हैं, वो तो हम बाद में देखते हैं। लेकिन पहले बात करते हैं जरा बॉडी लैंग्वेज की। मोदी साहब जो हैं नॉर्मली वो बड़े कॉन्फिडेंट रहते हैं, बड़े मजबूत आसाब के मालिक हैं। मोदी साहब जो हैं वो इतनी कत्लो गारत गिरी के बावजूद गुजरात से ये ऊपर उठ कर आए और इन्होंने बड़ी मजबूती से अपनी गद्दी संभाल कर रखी। बहुत बुरे हालात के अंदर भी मोदी साहब ने अपने ऊपर कंट्रोल रखा। इनके ऊपर दुनिया में पाबंदियां भी लगी हैं दहशतगर्दी की वजह से, लेकिन फिर भी मोदी साहब घबराए नहीं। लेकिन इस मर्तबा जब नरेंद्र मोदी को मैंने देखा तो मुझे पहली मर्तबा ऐसा लगा कि ये शख्स घबराया हुआ है, ये शख्स बौखलाया हुआ है। अगर आप गौर से नरेंद्र मोदी की इस तकरीर को सुने तो आपको आइडिया हो जाएगा कि नरेंद्र मोदी के लिए बड़ी मुश्किलात पैदा हो चुकी हैं और उनकी आंखों की जो हरकत है वो किसी और तरफ जा रही है, बॉडी लैंग्वेज किसी और तरफ जा रही है, चेहरा उतरा हुआ है, आवाज़ जो है उसके अंदर वो जान, वो गरज नहीं है। ये मोदी के साथ हुआ क्या? देखिए, इससे पहले मोदी ने कुछ भी किया, मोदी का अपना मोर्चा मजबूत था। मोर्चा कहें तो मोदी का अपना जो एक सपोर्ट बैंक है जो नफरत की बुनियाद पे उसने कायम किया, जिसमें गोदी मीडिया है, जिसमें भारत के इंतहा पसंद लोग हैं, शिवसेना जैसी तंजीमें, ये सारे मोदी के साथ, आरएसएस, ये सब मोदी के साथ तगड़े होकर खड़े होते थे। लेकिन अब मोदी अपने लोगों में खुद को तनहा महसूस कर रहा है। उसने नफरत की आग को इतना भड़काया, इतना भड़काया और वहां तक भड़काया कि जहां से वापसी मुमकिन नहीं थी। और जब वहां मोदी ने सरेंडर किया, यानी लोगों को मरने मारने की धमकियां देकर ये कर देंगे, वो कर देंगे, और जब नहीं कर पाया तो मोदी के अपने वोट बैंक में उसको डेंट पड़ा। उसकी अपनी जो जाती सपोर्ट थी वो खराब हो गई और यही घबराहट आज मोदी के चेहरे पर नजर आ रही है। पहले मोदी से अगर दुनिया नाराज थी या मुखालिफिन नाराज होते थे तो परेशानी वाली बात नहीं थी, अपना किला मजबूत था। आज मोदी का अपना किला मजबूत नहीं है, वो अपने घर में महफूज नहीं है। बार बार पाकिस्तान का नाम लिया नरेंद्र मोदी ने और जो बहुत सारी बातें की उनमें पाकिस्तान को धमकाया, बार बार नाम लिया, दहशतगर्दों का जिक्र किया, फिर ये कहा जी हमने बड़े अच्छे निशाने लगाए हैं, भारतीय हथियार जो हैं उनकी बड़ी मांग बढ़ जाएगी, हमारे हथियारों ने कमाल काम किया, हमारी सेना ने, फौज ने कमाल काम किया। तो मोदी ने बहुत सारी ऐसी चीजें कही कि जैसे मोदी ने बड़ा कारनामा किया है। लेकिन मोदी की बातों के अंदर ऐसा साफ फील हो रहा था कि जो वो कह रहे हैं उस पर उन्हें खुद भी यकीन नहीं है। ये उनकी बॉडी लैंग्वेज में, उनके बोलने में ये नजर आ रहा था। एक जो बात मोदी ने कही वो ये कि खून और पानी एक साथ नहीं बह सकता, और दहशतगर्दी के ऊपर हम पाकिस्तान से बात करेंगे और कश्मीर के ऊपर हम पाकिस्तान से बात करेंगे। लेकिन मोदी ने स्पेसिफिकली कहा कि आजाद कश्मीर से जो पाकिस्तान के जेरे कंट्रोल है उस पर वो बात करेंगे। पाकिस्तान जब बोलता है तो पाकिस्तान कहता है नहीं, हम मकबूजा कश्मीर पे बात करेंगे जहां पे कश्मीरियों को इन्होंने दबा कर रखा हुआ है। आजाद कश्मीर में तो कश्मीरी पाकिस्तान से खुश हैं, वो तो पाकिस्तान के साथ रहना चाहते हैं। लेकिन मकबूजा कश्मीर में जो कश्मीरी हैं वो भारत के साथ नहीं रहना चाहते। तो लेट द कश्मीरीज डिसाइड, उन्हें फैसला करने दीजिए कि वो कहां रहना चाहते हैं, किसके साथ रहना चाहते हैं या आजाद रहना चाहते हैं। ये फैसला वो खुद करेंगे। अब खून और पानी एक साथ नहीं बह सकता, इसका मतलब यह है कि दहशतगर्दी का बहाना बनाकर भारत सिंध-तास मुआहदे की खिलाफ वर्जी जारी रखेगा और वो ये कहता रहेगा कि हम पानी रोकेंगे, दरियाए झेलम का, दरियाए चनाब का और दरियाए सिंध का। तो पाकिस्तान को यह पानी खोलना पड़ेगा और भारत को अब इस बात का आइडिया हो गया है कि ये जब चाहेंगे अपना पानी खोल लेंगे, हम इन्हें नहीं रोक सकेंगे। जब इन्हें S-400 जो दुनिया का सबसे बेहतरीन एयर डिफेंस सिस्टम है वो नहीं रोक पाया। और वैसे भी मैं आपको ये बता देता हूं कि जो सुपरसोनिक मिसाइल्स होते हैं ना, उन्हें रोकने वाली अभी कोई टेक्नोलॉजी एज सच है नहीं दुनिया में। जो दुनिया के फास्टेस्ट मिसाइल्स हैं वो भारत के पास भी हैं और पाकिस्तान के पास भी हैं। उन्हें रोकने के लिए कोई एयर डिफेंस सिस्टम इतने कारआमद है नहीं, वो अपने टारगेट पे जाकर गिर ही जाते हैं। दुनिया मिसाइल टेक्नोलॉजी में ज्यादा आगे चली गई है और जो दिफाई टेक्नोलॉजी है, जो एयर डिफेंस का सिस्टम है, उसमें उतना आगे नहीं गई। लिहाजा भारत ये जानता है कि ये स्ट्रक्चर्स तबाह भी हो सकते हैं।
اب نریندر مودی نے اتنی جارحانہ تقریر کی تو پاکستان میں سے اس کا جواب کون دے گا؟ یہ بڑا سوال. کیا وہ خاندان جواب دے گا جس کو لا کر اقتدار میں بٹھایا پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ نے؟ کیا نواز شریف جواب دے گا جو مودی کا نام نہیں لے سکتا، آر ایس ایس کا اور بھارت کا نام نہیں لے سکتا؟ کیا شہباز شریف جواب دے گا جو اسی نواز شریف کا بھائی ہے اور اسی سے پوچھ کر سب کچھ کرتا ہے؟ کیا جواب دے گی مریم نواز جو نریندر مودی کی اور نواز شریف کی دوستی کی تصویریں جو ہیں وہ بڑے فخر کے ساتھ سوشل میڈیا پہ پوسٹ کرتی ہیں؟ تو ان سے تو جواب نہیں ہو پائے گا. اور جو شخص جواب دے سکتا ہے یا جس کو جواب دینا ہے وہ بندہ جیل میں بیٹھا ہوا ہے اور وہ جواب دے سکتا ہے، اسی میں ہمت ہے جواب دینے کی. یہ لوگ نہیں کر پائیں گے، حتیٰ کہ ان کا اپنا سوشل میڈیا بھی یہ نہیں کر پا رہا اور نہ یہ ان سے ہوگا. ناظرین، اس وقت جو پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہے اس کے بعد دو آپشنز ہیں، اور یہ میں آپ کو بڑا کلیئرلی کہہ رہا ہوں کہ ان دونوں میں سے ایک وہ کر سکتے ہیں اس وقت. یعنی دوبارہ سے 9 مئی کی طرح پاکستان تحریک انصاف، سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ، اختلافی آوازیں، جو صحافی ہیں، جو آئین کی بات کرتے ہیں، قانون کی بات کرتے ہیں، ان سب کو ایک مرتبہ پھر غدار ڈکلیئر کر کے کہ یہ انڈیا کے ساتھی ہیں دیوار کے ساتھ لگا دیں. لیکن 4 مہینے، 6 مہینے، 2 مہینے میں جب بھی کبھی یہ سچویشن تبدیل ہوگی، کیونکہ ابھی تو قوم کچھ چیزیں اور طرح سے دیکھ رہی ہے، تو پھر سے ایک ایسی لڑائی شروع ہو جائے گی جس میں اسٹیبلشمنٹ دوبارہ پھنس جائے گی. تو میرا نہیں خیال کہ وہ یہ تجربہ اب کرنے والے ہیں دوبارہ، مجھے نہیں لگتا. یعنی میری کامن سینس یہ نہیں مانتی کہ جس ایکسٹریم پہ اسٹیبلشمنٹ پہلے پاکستان تحریک انصاف سے یا عام پاکستانیوں سے یا نوجوانوں سے لڑ رہی تھی، اسٹیبلشمنٹ واپس اس لڑائی کو وہیں پہ لے جانا چاہے گی اس کامیابی کے بعد. مجھے نہیں لگتا، میری کامن سینس نہیں مانتی. ہو سکتا ہے یہ ہو بھی جائے. دوسرا جو آپشن ہے وہ یہ ہے کہ عدلیہ کو، صحافت کو، سیاست کو اور پارلیمان کو اس کی چھینی ہوئی سپیس جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ واپس دینا شروع کر دے. انہیں ان کی سپیس واپس دے تاکہ سب سویلینز اور ادارے اپنا اپنا کام کریں اور اپنی آئینی حدود کے اندر واپس چلے جائیں اور پیچھے ہٹنا شروع ہو جائیں. ان دونوں کاموں کو کرنے کا یہ بہترین وقت ہے، کیونکہ اس وقت ایک کامیابی کی صورت میں تھوڑا ریلیف ملا ہے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو. میں اسے ریلیف کہوں گا. بہت سارے لوگ زمین آسمان کے کلابے میں لا رہے ہیں. ابھی جب مخصوص نشستیں پاکستان تحریک انصاف کی چھینی جائیں گی، کیونکہ بینچ کو دیکھ کر تو یہی لگتا ہے کہ سیٹیں چھین لی جائیں گی، حالانکہ یہاں پہ ریویو بنتا بھی نہیں تھا. 2 ججز نے بڑا کلیئرلی کہہ دیا، بلکہ جو انہوں نے کہا اس کو تو کسی جگہ پہ انٹرٹین ہی نہیں کیا گیا، بلکہ اس کو آئی ٹی ڈپارٹمنٹ نے اس فیصلے کو جاری کرنے سے انکار کر دیا، کیا ہی نہیں. یہ انپریسیڈنٹڈ ہے، ایسا پاکستان میں نہیں ہوتا تھا، دنیا میں نہیں ہوتا، لیکن یہاں ہو رہا ہے. جسٹس عائشہ ملک صاحبہ نے چیف جسٹس کو خط بھی لکھا کہ ہمارا فیصلہ تو کہیں لگایا نہیں جا رہا، پبلک ہی نہیں کیا جا رہا، لیکن اس کے باوجود وہ نہیں ہوا پبلک. اب جو بینچ بنا ہے اس میں وہ لوگ شامل کیے گئے ہیں جو آئینی بینچ کا وہ حصہ ہے جو فیصلہ دے گا حکومت کی مرضی کے مطابق یا اسٹیبلشمنٹ کی مرضی کے مطابق. تو جب پاکستان تحریک انصاف کی مخصوص نشستیں چھین کر 27ویں آئینی ترمیم کے لیے دی جائیں گی موجودہ حکمرانوں کو یا پی ڈی ایم کی سرکار کو یا پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این جو ہارے ہوئے الیکشن، ان کو وہ سیٹیں دی جائیں گی. 2/3 اکثریت پوری کروائی جائے گی ان جماعتوں کی جن کی ملا کر سب کی 100 سیٹیں نہیں بنتی، ان کی 2/3 پوری کروائی جائے گی تاکہ ایک اور آئینی ترمیم کی جائے. تو پھر پاکستان میں پہلے جیسا ماحول ہو جائے گا. لوگ دوبارہ تنقید کریں گے، لوگ کھل کر تنقید کریں گے اور سامنے آ جائیں گے. یہ ہم ہوتا ہوا دیکھیں گے. اگر تو یہ چیزیں ایسے ہی جاری رہتی ہیں تو امید میں کرتا ہوں کہ یہ نہ ہو، لیکن یہ ہو سکتا ہے. ایک اور ڈیولپمنٹ یہ ہے کہ 2 بندے ہیں جن کا تعلق حکومت سے ہے. میں ابھی ان کا نام کسی وجہ سے نہیں لے رہا. ان 2 بندوں نے کچھ بیانات دیے تھے جب جنگ کا ماحول بھارت کے ساتھ چل رہا تھا. انہیں اسٹیبلشمنٹ نے پیغام دیا کہ آپ اپنا یہ بیان واپس لے لیں. ان لوگوں نے اسٹیبلشمنٹ کو انکار نہیں کیا. انہیں یہ نہیں کہا کہ ہم اپنا بیان واپس نہیں لیں گے، بس یہ خاموش ہو گئے اور انہوں نے اپنا بیان واپس نہیں لیا. جبکہ خواجہ آصف صاحب جو ہیں انہیں جو بھی اسٹیبلشمنٹ نے کہا انہوں نے وہی کیا. جب انہوں نے غلط بیان دیا، بعد میں انہوں نے اپنے بیان کی جسٹیفیکیشن بھی دی، یہ بھی کہا کہ میرے منہ سے نکلا کچھ اور، سمجھا کچھ اور گیا، تو وہ اسٹیبلشمنٹ کی بات مانتے رہے. لیکن ان 2 لوگوں نے انکار تو نہیں کیا، اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ٹکر تو نہیں لی، لیکن یہ خاموش ہو گئے. انہوں نے اپنے اس بیان کو واپس نہیں لیا، انکار بھی نہیں کیا، واپس بھی نہیں لیا. اور دوسرا دیکھیں، اسٹیبلشمنٹ کے اندر ایک اور سوچ بھی پیدا ہو رہی ہے. میں یہ ٹاپ قیادت کی بات نہیں کر رہا، ان کے معاملات اور ہیں.
ان کی ضروریات اور ہیں, وہ فائدہ اور نقصان کسی اور چیز میں بھی دیکھ سکتے ہیں. میں بات کر رہا ہوں ادارے کی. تو ادارے کے اندر اب یہ سوچ پائی جاتی ہے کہ جس نواز شریف کے لیے ہم نے اتنی قربانی دی, جس نواز شریف کے لیے ہم نے پورے پاکستان سے مخالفت لے لی, جس شہباز شریف کے لیے پاکستان کی پوری مڈل کلاس کو ناراض کر دیا, جس شہباز شریف کے لیے اور نواز شریف کے لیے ہم نے پورے پاکستان میں نوجوانوں کو ڈیجیٹل دہشت گرد بنا دیا اور ان کو اپنے خلاف کر دیا, جس نواز شریف اور شہباز شریف کے لیے پاکستان کے اندر اتنی بڑی مقبولیت کو, اتنا لوگوں کے ساتھ ایک لو تھا, اس سارے کو قربان کر دیا. تو اتنی بڑی قربانی تو پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ نے آج تک کبھی اپنے کسی ڈکٹیٹر کے لیے نہیں دی جتنی بڑی قربانی نواز شریف اور شریف خاندان کے لیے دے دی. اب ادارے کے اندر یہ سوچ پیدا ہو رہی ہے اور لوگ یہ بات کرتے ہیں, ہمارے بہت سارے دوست ہیں وہ ہم سے یہ بات کرتے ہیں کہ یار نواز شریف سے تو پی ٹی آئی والے ٹھیک رہ گئے, 3 سال ہم نے ان کو مارا, 3 سال ان کو ہم نے ذلیل کیا, اور یہ پھر ہمارے ساتھ کھڑے ہو گئے مودی کے خلاف. انہوں نے مودی کے خلاف لڑائی میں پورا ہمارا ساتھ دیا, پورا نیریٹو بنایا. یعنی جس وقت بھارت یہ جھوٹی خبریں چلا رہا تھا کہ پاکستان میں اس وقت اے ٹی ایمز کے باہر رش لگ گیا, پاکستان میں اس وقت جو ہے وہ پیٹرول پمپس کے باہر رش لگ گیا, پاکستان میں اس وقت جو ہے لوگ بھاگ رہے ہیں شہروں کو چھوڑ کے, پاکستان میں اس وقت جو ہے وہ جناب لوگ راشن اکٹھا کر رہے ہیں. جب یہ ساری خبریں بھارتی میڈیا جھوٹی چلا رہا تھا اور ایک افراتفری کریٹ کرنا چاہتا تھا, تو اس وقت پاکستان تحریک انصاف کا سوشل میڈیا اور پاکستان کا وہ عام نوجوان جسے ہم ڈیجیٹل دہشت گرد سمجھتے تھے وہ میدان میں آیا. اس نے میمز بنانا شروع کی, اس نے بھارتی پروپیگنڈے کا منہ توڑ جواب دینا شروع کیا اور پروپیگنڈے کو واڑ کے رکھ دیا. صورتحال اتنی نارمل رکھی کہ کب لڑائی شروع ہوئی اور کب لڑائی ختم ہوئی اس کا قوم کو پتہ ہی نہیں چلا. یعنی پاکستانی قوم نے جتنے ریلیکس انداز میں اس لڑائی کو لڑا ہے یا اس لڑائی کے دوران اپنے آپ کو ریلیکس رکھا ہے, کہیں پہ آپ نے دیکھا لوگ راشن اکٹھے کر رہے ہو یا لوگ بھاگ رہے ہو یا لوگ فرار ہو رہے ہو؟ ایسا کچھ نہیں ہے, کوئی افراتفری نہیں تھی, لوگ فیس کر رہے تھے, لوگوں کو بڑا کانفیڈنٹ تھا. اور سوشل میڈیا نے اس میں بڑا امپورٹنٹ رول پلے کیا ہے کہ ہر بات نکال کر سامنے رکھی کہ جناب یہ خطرہ ہے اور یہ ہو سکتا ہے اور یہ بھارت جھوٹ بول رہا ہے, یہ پروپیگنڈا ہے, کراچی کوئی فتح نہیں ہوا, لاہور کی بندرگاہ کوئی فتح نہیں ہوئی, لاہور میں کون سی بندرگاہ آ گئی بھائی؟ وہ نیوی کے ترجمان کہہ بھی رہے تھے لاہور میں کون سی بندرگاہ آ گئی. تو جن لوگوں نے یہ پروپیگنڈا کیا پاکستانی نوجوانوں نے اس کا جواب دیا اور تگڑے طریقے سے جواب دیا, اور کچھ چیزیں ایسی ہیں جو ہمیشہ کے لیے سیٹل کر دی. بہت سارے بیانیے جو دفن ہو گئے. نمبر 1 کہ پاکستان تحریک انصاف اور بھارت میں کوئی گٹھ جوڑ ہے, یہ بیانیہ اب نہیں بکنا, ہو ہی نہیں سکتا. بہت سارے ٹاؤٹس نے یہ بیانیہ بیچا ہے کہ بھارت میں اور تحریک انصاف میں کوئی گٹھ جوڑ ہے, نہیں بکتا. اب یہ جو مرضی کر لو, الٹے لٹک جاؤ جا کے, یہ ڈیجیٹل دہشت گرد ہیں نوجوان. اب یہ بیانیہ بھی نہیں بکنا, کر کے دیکھ لیں آپ. سوشل میڈیا قومی سلامتی کے لیے خطرہ ہے. قومی سلامتی کے لیے سوشل میڈیا نے اپنا رول پلے کیا اور سب کو ماننا پڑا, وزیر اعظم کو, ڈی جی ایس پی آر کو, سب کو ماننا پڑا. پھر یہ ساری چیزیں ہماری رہنمائی کر گئی ہیں آئندہ کے لیے کہ جناب سوشل میڈیا وہی کرتا یا کہتا ہے جو اس کو ٹھیک لگتا ہے. یہ کنٹرولیبل نہیں ہے, یہ عمران خان کے کنٹرول میں بھی نہیں ہے. یہ الٹا عمران خان کے خلاف ہو جاتے ہیں جب عمران خان صاحب کوئی کمزور یا غلط فیصلہ کر لیں تب. تو ناظرین, ایک بیان جو ہے وہ آرمی چیف کا بھی سامنے آیا ہے, اور مجھے کبھی نہیں لگتا تھا کہ میں آرمی چیف کا بیان پڑھ کے سناؤں گا, لیکن کیونکہ یہ معاملہ میرے ملک کا ہے اور میرے دشمن ملک کے بارے میں ان کا سٹیٹمنٹ ہے تو پھر مجھے پڑھ کے سنانا ہے. انہوں نے کہا جی 13 لاکھ بھارتی فوج اپنے تمام تر ہتھیاروں سے ہمیں ڈرا اور دھمکا نہیں سکتی. ہمارے آباؤ اجداد اور ہم نے اس ملک کو بنانے کے لیے بے پناہ قربانیاں دی ہیں, ہم اس کی حفاظت کرنا بھی جانتے ہیں. الحمدللہ تاریخ نے یہ ثابت کیا ہے کہ افواج پاکستان اور قوم ہر جارحیت کے خلاف پوری قوت سے سیسا پلائی ہوئی دیوار ثابت ہوئے ہیں. الحمدللہ ایسا ہوا ہے, پوری قوم نے مل کر مقابلہ کیا فوج کے ساتھ اور نتائج آپ کے سامنے ہیں. ناظرین, ڈونلڈ ٹرمپ نے ایک بات بڑی کلیئر کی ہے اور یہاں سے ایک امید بھی پیدا ہوتی ہے. ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ میں نے جنگ روکنے کے لیے دونوں ملکوں کو ایک دھمکی دی تھی. ویسے ٹرمپ صاحب جو ہے وہ کوئی بات اندر رکھتے نہیں ہیں, جو بات ہوتی ہے نکال کے سامنے رکھ دیتے ہیں. ریکارڈ سیدھا رکھتا ہے ڈونلڈ ٹرمپ, یہ بات اس کی اچھی ہے. تو ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا جناب میں نے دونوں کو دھمکی دی تھی کہ میں ٹریڈ روک دوں گا, تجارت بند کر دوں گا آپ کے ساتھ. دونوں کا بہت نقصان ہو جاتا ہے. اور ٹرمپ جو ہے وہ تجارت اکیلا بند نہیں کرتا, پھر وہ یورپ کو بھی مجبور کرتا ہے اور جگہوں پہ بھی کرتا ہے. امریکہ ہے نا, طاقتور ملک ہے. لہذا ٹرمپ کی دھمکی کام کر گئی اور پھر جواب ٹرمپ کے مطابق اس کو یہ ملا کہ ٹھیک ہے جی, ہم تو یہی چاہتے ہیں کہ لڑائی نہ لڑیں اور لڑائی ختم ہو جائے.
अब ट्रंप ने एक ऑफर और की है, और वो ये ऑफर की है कि मैं सालसी कर सकता हूं कश्मीर का मामला हल करने के लिए। तो ये बड़ी अच्छी बात है। नरेंद्र मोदी ने भी कहा कश्मीर पे बात हो सकती है, लेकिन भारत के अंदर अब एक नया रोला शुरू हो गया है कि तमाम अपोजिशन जमातें और भारतीय मीडिया अब नरेंद्र मोदी पर तनकीद कर रहा है लगातार, और वो ये कह रहे हैं कि अमेरिका होता कौन है हमारे अंदरूनी मामले में मुदाखलत करने के लिए, कि कश्मीर तो पाकिस्तान और भारत का ये एक दो तरफा मामला है, हमेशा से यही पॉलिसी रही है। ये डोनाल्ड ट्रंप कहां से आ गए बीच में, इन्होंने जंगबंदी करवा दी और आपने इनकी बात मान ली और जंगबंदी कर दी, क्योंकि आपने डोनाल्ड ट्रंप के कहने पर जंगबंदी, और ये दरखास्त भी भारत की तरफ से आई, ये भी अमेरिका ने कंफर्म कर दिया। तो यहां पे अब एक बड़ा मजेदार काम होने जा रहा है, और नाज़रीन आप बड़ा एंजॉय करेंगे। भारत में राहुल गांधी ने एक मुतालबा कर दिया, और मुतालबा जनाब राहुल गांधी साहब ने किया है कि ज्वाइंट सेशन बुलाया जाए पार्लियामेंट का, इकट्ठा करो सबको पूरे भारत से, और वहां पे नरेंद्र मोदी आकर सफाई दे और बताए कि ये लड़ाई लड़ी कैसे, ये ऑपरेशन सिंदूर था क्या, और इसके अंदर जो आपने जंगबंदी की है वो क्यों की है और कैसे की है। अब अगर ये भारतीय पार्लियामेंट का इजलास हो जाता है ना तो बड़ा मजा आएगा, क्योंकि वहां पे जो नरेंद्र मोदी के साथ होनी है ये मैं अच्छी तरह जानता हूं। इन्होंने ये कहा, खत लिखा है बाकायदा राहुल गांधी ने, उन्होंने कहा मोदी पार्लियामेंट में आए और पहलगाम हमले के बाद ऑपरेशन सिंदूर और जंगबंदी से मुताल्लिक तफसीलात से आगाह करें। यह खत लिखा है। अगर यह पार्लियामेंट का ज्वाइंट सेशन होता है, जो कि हो भी जाएगा मुझे लगता है, तो नरेंद्र मोदी और उनकी जमात की बड़ी मट्टी पलीत होने वाली है। जो रही सही इज्जत है ना वो वहां पे पार्लियामेंट में उतार देंगे कांग्रेस वाले और बाकी सियासी जमातें मिलकर, क्योंकि उन्हें बड़े लंबे अरसे बाद मौका मिला है इनकी धुलाई करने का, और अब धुलाई का वक्त है। धुलाई तो अब इनकी इंडिया में लगातार होती चली जाएगी और होती चली जाएगी। मेजर गौरव आर्या और बहुत सारे ऐसे सहाफ़ी या दानिश्वर या तज्जियाकार या यूट्यूबर्स या एनालिसिस करने वाले लोग, ये सारे मुझे इनके ऊपर तरस भी आ रहा है। इन्होंने नरेंद्र मोदी की बातों में आकर, या नरेंद्र मोदी की जो पॉलिसी चलाते हैं अजीत धवल, उनकी बातों में आकर इन्होंने जमीन आसमान के कलाबे मिला दिए थे। फलां जगह फतह हो गई, फलां जगह भी फतह हो गई, इतने बम मार दिए, उधर ब्राह्मोस फेंको, उधर से तैयारे चले गए, पाकिस्तानी इतने पायलट पकड़ लिए, इतने जहाज तबाह कर दिए, इतनी चौकियां फतह हो गई, वो फौजें भाग गई उनकी, ये सारा कुछ। और जनाब हम आसिम मुनीर को गिरफ्तार करके ले जाएंगे, फलां को हम यहां पे टांग देंगे, फलां बंदे को ये कर देंगे। ये सारी कहानियां इन्होंने जो झूठी सुनाई अपने मीडिया पे, तो बाद में ये सारी कहानियां होगी उलट। अब ये अपनी आवाम को फेस नहीं कर पा रहे। बहुत सारे ऐसे चेहरे हैं जिन्होंने झूठ बोला, अब वो भारतीय मीडिया को दस्तयाब ही नहीं है, उन्हें सारे ढूंढ रहे हैं गए किधर। और जो वहां पे इख्तलाफी आवाजें हैं या जो इंडिपेंडेंट सहाफी हैं, अब वो एक एक झूठ निकाल कर चला रहे हैं। 15 झूठ पकड़े एक सहाफी ने कि ये वाला भी झूठ बोला, ये वाला भी झूठ बोला, ये वाला भी झूठ बोला। 15 बड़े झूठ जो भारतीय मीडिया ने बोले हैं इस 3 दिनों 4 दिनों के अंदर जंग के दौरान, वो इस वक्त हाईलाइट हो गए हैं पूरे भारत के अंदर, और भारतीय मीडिया की क्रेडिबिलिटी बढ़ गई है। अब उन्हें एक ही बात समझ आ रही है भारतीय मीडिया को, ये सारा कुछ मोदी पे डाल दो, और मोदी का बुरा वक्त चल रहा है। मोदी का बुरा वक्त अब टलने को नहीं है। अमेरिका के कहने पर सीज फायर करना उल्टा इनके गले पड़ गया है, और अमेरिका के साथ भारत के इसमें ताल्लुकात भी खराब हो सकते हैं। इस बुखलाहट में ना नाज़रीन ये स्टेटमेंट भी बहुत अजीबोगरीब दे रहे हैं। यानी भारतीय एयरफोर्स के तर्जुमान है, उन्होंने बात करते हुए ये भी कह दिया था, एयरफोर्स के जो DGAO यानी एयर ऑपरेशंस के जो DG हैं, उन्होंने ये भी कह दिया था कि पाकिस्तान की फौज के साथ हम जंग नहीं करना चाहते थे। हत्ता कि उन्होंने अपने नुकसान को तस्लीम भी किया एक अंदाज में, और कोई भी सवाल का ठीक जवाब देने में वो नाकाम रहे। तो यहां पे जो भारत का नुकसान है वो हर पैमाने पर हुआ है। उनकी फौज जलील हो गई, उनकी हुकूमत जलील हो गई, उनकी सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी तबाह हो गई, और दुनिया के अंदर उनका इमेज बर्बाद हो गया। अब उनकी फॉरेन पॉलिसी भी उस तरीके से खड़ी नहीं हो पाएगी। उन्होंने एक बहुत गैर जिम्मेदार मुल्क होने का सबूत दिया है कि दुनिया में वो साबित नहीं कर पाए अब पाकिस्तान को क्या करना है। ये समझने वाली बात है, क्योंकि मोदी अब दोबारा कोई ना कोई हरकत करेगा। जब इमरान खान ने 2019 में मारा था ना मोदी को, तो उसके बाद मोदी ने कश्मीरियों के ऊपर जमीन तंग कर दी थी अगस्त 2019 को। फरवरी में इनको मार पड़ती है, अगस्त में जाकर ये कश्मीरियों के ऊपर पाबंदियां लगा देते हैं, उनकी जो जुदागाना हैसियत है वो खत्म कर देते हैं,
وہ 370 والا معاملہ یہ مودی نے کیا تھا اپنی ساکھ بچانے کے لیے. اب خوف مجھے اس بات کا ہے کہ مودی نے اس سے بہت بڑی ہزیمت دوبارہ اٹھا لی ہے. اب مودی کیا کرے گا اس کے بارے میں کسی کو آئیڈیا نہیں ہے، لیکن یہ جنونی آدمی ہے، یہ اپنی سیاست بچانے کے لیے دنیا کی سب سے بڑی پولیٹیکل پارٹی کو سیو کرنے کے لیے کچھ بھی کر سکتا ہے. ایک بہت بڑا دعویٰ جو بھارت نے کیا تھا، بہت بڑا دعویٰ، انہوں نے کہا تھا جی ان کو بہت بڑا پرابلم جو ہے مولانا مسعود اظہر صاحب سے ہے بھارت کو. وہ یہ سمجھتے ہیں کہ مولانا مسعود اظہر بھارت کے بڑے دشمنوں میں سے ایک ہے، تو ان کے مدرسے پہ اٹیک بھی کیا، حالانکہ وہ مدرسہ پہلے خالی کروا لیا گیا تھا. دعویٰ انہوں نے کیا کہ حافظ عبد الرؤف جو مولانا مسعود اظہر کے بھائی ہیں، انہیں کہا جی ان کو ہم نے قتل کر دیا وہاں پہ یا شہید کر دیا. ان کی ویڈیو بھی آ گئی ہے، وہ ابھی بھی زندہ ہیں اور بالکل ٹھیک ہے. تو بھارت نے جو ایک بڑے بندے کا ذکر کیا کہ کم سے کم ایک بڑا ٹارگٹ انہوں نے اچیو کیا ہے، تو پتا چلا کہ وہ بھی نہیں کر پائے. اتنی بڑی شکست یا اتنا ناکام آپریشن، جو آپریشن سندور ہے نا، وہ میرے خیال میں دنیا کے آپریشنز کی تاریخ کا ناکام ترین اور فضول ترین آپریشن ہے. جب اس آپریشن کے ڈاکومنٹ لکھے جائیں گے نا، اور اگر نیوٹرل لوگوں نے لکھے تو وہ اس کی آخری لائن یہی لکھیں گے کہ یہ دنیا کا ناکام ترین آپریشن تھا بلا شبہ. اب تک کے لیے اتنے، اپنا خیال رکھیے گا، اپنے چینل کا بھی. اللہ حافظ.